خاص فرمائش ہے عبدالرزاق تبادلے اور محمد اکرم تبادلے اور خادر بس تبادلے اور بشری گئے اور شاکر تبادلے خاص فرمائش ہے اور علی نواز ہے اور بید اللہ کاکر اور بید اللہ کاکر سی ہے اور علی فرمائش ہے اور محمد عارف ہے برائے دا امدال عبدالسلمان تبادل برمان کے دار اور راجہ جتو کے امین دلی اور امین دلی تبادلے गलो खुसार पिल्ला मना जनंत ई गलो खुसार पिल्ला मना जनंत लौटा के दार मैया गलो खुसार पिल्ला मना जनंत लौटा के दार मैया I don't know.